तैयार हो, बुलाओ अपनी कौम को और फिर हम बताते हैं अजमत रिसालत पर कौन कुर्बानी देता है। मैदान में आने के बाद पता चलेगा। अगर कोई अपनी गर्दन कटा सकता है तो सिर्फ नामे मुस्तफा पर कटाया जा सकता है। क्या अभी अगर मैं हिंदुस्तान के नौजवानों को आजाद आवाज दे दूं तो पूरी दिल्ली की सरजमीन भर जाएगी इंशाअल्लाह अज़ीज़। सारे नौजवानों के सर भी वहां पर लहराएंगे। मैं इंशाअल्लाह अनकरीब ऐलान करने वाला हूं कि ऐ नौजवानों बांध लो और सुनो। ये कहता है वो पंडित कि मैं बलिदान देना चाहता हूं और मुझे कोई मुसलमान आके मार दे, कत्ल कर दे, ताकि हिंदू सब समझ जाएं कि मुसलमान हत्यारे होते हैं। सुन वो खबीस मर्दूद, तेरे खून की हमारे नज़दीक कोई कदर व कीमत नहीं है। जो लोग ये कहते होंगे कि उसके सर की इतनी कीमत उतनी कीमत, मैं कहता हूं 5 पैसे की भी कीमत नहीं। इससे बड़े नमरूदों को अल्लाह ने मच्छर से हिलाक किया है। देखना तुम जिन कीड़ों के जरिए से मरोगे वो पूरी दुनिया के लिए इबरत का निशान बनोगे। मैं यहां पर अपने नौजवानों से नहीं कह रहा हूं, उस गलीज खून को अल्लाह ही काफी है। उस गलीज खून के लिए, इंतकाम के लिए अल्लाह काफी है। और ये कहता है बलिदान की बात, तुम्हारी माओ ने इतना जिगर तुम्हारे अंदर दिया ही नहीं कि तुम मरने के लिए तैयार हो। बुलाओ अपनी कौम को और फिर हम बताते हैं अजमत रिसालत पर कौन कुर्बानी देता है। मैदान में आने के बाद पता चलेगा। अगर कोई अपनी गर्दन कटा सकता है तो सिर्फ नामे मुस्तफा पर कटाया जा सकता है। हुस्न यूसुफ पे कटी मिस्र में अंगुश्ते ज़ना, सर कटाते हैं तेरे नाम पे मर्दाने अरब। वो सहाबा कटाते थे और बताते थे। आज अगर वो पंडित वहां बैठ करके कहता है कि मैं बलिदान देना चाहता हूं, तू अपनी कोठे में बैठकर बलिदान दे ले, तेरे अपने घर में। लेकिन मैं जानता हूं कि 1 लाख क्या, अभी अगर मैं हिंदुस्तान के नौजवानों को आजाद आवाज दे दूं तो पूरी दिल्ली की सरजमीन भर जाएगी इंशाअल्लाह अज़ीज़। सारे नौजवानों के सर भी वहां पर लहराएंगे। मैं इंशाअल्लाह अनकरीब ऐलान करने वाला हूं कि ऐ नौजवानों, क्या तुम मेरी इस बात पर लब्बैक कहते हो कि क्या तुम मेरी इस बात पर आवाज देकर लब्बैक कहते हो कि अगर हुकूमत वक्त ने उस मलऊन को गिरफ्तार नहीं किया या अजमत रिसालत पर भौंकने वालों के गले में पट्टा नहीं डाला तो हिंदुस्तान के हर कोने से मुसलमान अपने सर पर कफन बांध कर दिल्ली पहुंचे। आप तैयार हैं इस बात के लिए? इंशाअल्लाह अज़ीज़ अगर सर कटेगा, ऐ मुसलमानों घबराना नहीं, सबसे पहले इस फकीर का सर जाएगा इंशाअल्लाह। सबसे पहले हमारी गर्दन कटेगी। और ये मरना तो है ही आज या कल। अपने बिस्तर पर एड़ियां रगड़ रगड़ कर मरने से तो बेहतर है मेरे मुस्तफा की अजमत का परचम बुलंद करके दुनिया से जाए। इसलिए कि फरिश्ते भी हमारी लाशों के इस्तकबाल के लिए तैयार, फरिश्ते भी हमारी लाशों के इस्तकबाल के लिए तैयार हों। इसलिए कि फरिश्ते भी ये कहेंगे ये आम आदमी की लाश नहीं आ रही है, मेरे नबी पाक पर अपना खून निछावर करने वाला आ रहा है। और इंशाअल्लाह अज़ीज़ इंशाअल्लाह वो पंडित अपने बुज़दिलों को जमा करने की कोशिश कर रहा है। और अभी मैंने देखा एक वीडियो नशर करके वो कहता है, हिंदू भाइयों से मैं कहता हूं कि तुम अपनी कुर्बानी के लिए तैयार हो जाओ। क्यों जहर फैला रहे हो? क्यों जहर फैला रहे हो हिंदुस्तान में? हमने कभी लड़ने का या जिहाद का ऐलान नहीं किया। अब तक हमारे किसी आलिम ने ऐलान नहीं किया। अमन के साथ रहने की तलकीन इस्लाम ने भी दी है। हुजूर ने खुद फरमाया है जंग की तमन्ना मत करो, जंग की ला ततमन्नू लिक़ा अदुविकुम। मेरे आका फरमाते हैं दुश्मनों से मुठभीड़ करने का, जंग करने का इरादा मत करना, तमन्ना मत करना। हाँ, अगर उनकी तरफ से आ जाए तो फिर कदम भी पीछे मत लेना, फिर कदम पीछे नहीं लेना। उस वक्त फिर तुम समझ लेना तुम्हारे साथ कौन होगा। प्राइम मिनिस्टर आएगा, होम मिनिस्टर आएगा, सीएम आएगा, ये सब उसी कोठे के लोग हैं। ऐ मुसलमानों फख्र के साथ आना, तुम्हारे साथ कोई अहले सियासत नहीं आएगा। तुम्हारे पीठ पीछे रसूलुल्लाह की जात होगी और तुम्हारे सर पर अल्लाह रब्बुल इज्जत की इनायत होगी। अल्लाह और उसके रसूल के भरोसे पर हम जाएंगे इंशाअल्लाह।
اور یاد رکھنا یہ صرف جذبات کی باتیں نہیں، جوش کی باتیں نہیں، میں اپنا ایک پیغام ریکارڈ کرنا چاہتا ہوں۔ اگر اس ملعون اور اس خبیث نمرود کی اولاد تک میری یہ بات پہنچ سکتی ہے تو پہنچا دی جائے۔ تم نے بہت بھونک لیا اپنی مندر میں بیٹھ کر کے، تم پریس کلب آف انڈیا میں بیٹھ کر کے بہت بھونک لیے، کتے آپس میں اپنی گلی میں بہت بھونکتے ہیں۔ میرے اس میسج کو اس ملعون تک پہنچا دیں۔ اگر ذرا برابر بھی دم خم ہے تمہارے اندر، تمہاری ماں نے اگر دودھ پلایا ہے تم کو، تو اب میں مناظرے کا چیلنج نہیں دے رہا ہوں، ڈیبیٹ بھی نہیں کروں گا، بات چیت بھی نہیں کروں گا۔ آؤ میں اعلان کرتا ہوں، 8 دن کے اندر تم دلی پہنچو، کسی میدان میں پہنچو، اپنی ساری مقدس کتابیں لے کر کے آؤ، انشاءاللہ العزیز یہ فقیر قرآن پاک لے کر حاضر ہوگا۔ ہم آئیں گے، تم اپنے سارے گرو گھنٹالوں کو لے کر جمع ہو جاؤ۔ میں مناظرے کا چیلنج نہیں دے رہا ہوں، توجہ چاہتا ہوں، میں ڈیبیٹ کرنے کی بات ہی نہیں کر رہا ہوں۔ یہ نیوز اینکر جتنے دجالی میڈیا وہ بھی سن لیں، اپنے ڈیسک پر بیٹھ کر کے ٹٹو لوگوں کو لڑاتے رہتے ہیں وہ بھی سن لیں۔ قرآن، اسلام، رسول کی ذات پر حملے کرانے کے لیے زرخرید لوگوں کو بٹھاتے ہیں، وہ بھی سارے نیوز اینکر، یہ پنڈت سب جمع ہو جائے میدان میں، یہ فقیر قادری حاضر ہوگا، ایک بڑی آگ جلائی جائے، آگ لگائی جائے۔ میں اس سے کہتا ہوں میں بھی آگ میں داخل ہوں گا، تو بھی آگ میں داخل ہو جا، جو سلامت رہے گا اس کا دین حق پہچانا جائے گا۔ بہت ہو گیا اے مسلمانوں، بہت ہو گیا احتجاج، بہت ہو گئے پروٹیسٹ، بہت ہو گئے ان سے مطالبے کرنا کہ اس کو گرفتار کرو، اس کا سر چاہیے۔ آؤ آج آر پار کی بات کر لیتے ہیں۔ زمانہ گزر گیا، 800 سال ہو گئے، سرکار غریب نواز کو بھی یہی چیلنج کیا گیا تھا۔ معین الدین حسن چشتی نے ہند میں یہ بتایا تھا کہ جو نبی کا غلام ہوگا وہ آگ میں بھی کود جائے گا۔ انشاءاللہ العزیز میں گنہگار ضرور ہوں، میرے اخلاق برے ضرور ہیں، لیکن جب بات میرے مذہب کی آئے گی، قرآن کی آئے گی، نام مصطفیٰ کی آئے گی، میں برسر اعلان آج پھر کہتا ہوں، آؤ تم سارے پنڈت مل کر کے آؤ، آگ لگائی جائے، تم سب پوری دنیا کو دکھانا میں بھی آگ میں داخل ہوں گا، تم بھی آگ میں آ جانا، دیکھتے ہیں کس کے جسم کو آگ جلاتی ہے۔ اگر میں سلامت رہا تو میرے دین کی بات ہوگی، اور انشاءاللہ العزیز مجھے یقین کامل ہے کہ اگر آگ پر بھی کسی کا حکم ہوتا ہے تو صرف میرے رب ذوالجلال کا ہے، میرے رب ذوالجلال کا ہے۔ بس اسی بات پر میں اپنی گفتگو کو ختم کرتا ہوں۔ اب احتجاج نہیں، اب پروٹیسٹ نہیں، سیدھے آر پار کی بات، میری یہ بات پہنچا دی جائے۔ اگر جواب آ جائے تو دیکھ لینا مسلمانوں، مجھے یہ یقین ہے کہ اس کا کوئی جواب نہیں آئے گا، اس کا جواب نہیں آئے گا۔ ہجڑوں کے پاس اس طرح کی کوئی بات کا جواب نہیں ہوتا، ان کی ماں نے اتنا دودھ ہی نہیں پلایا۔ یہ زرخرید اپنے علاقے میں بیٹھ کر کے بھونک تو سکتے ہیں، لیکن آؤ مباہلے کی میں دعوت دے رہا ہوں، مباہلے کی دعوت۔ قرآن نے بھی میرے مصطفیٰ کو مباہلہ کرنے کا حکم دیا تھا۔ جب عیسائیوں نے بہت باتیں کی تو رب تعالیٰ نے فرمایا اے رسول فَقُلْ تَعَالَوْا نَدْعُ أَبْنَاءَنَا وَأَبْنَاءَكُمْ وَنِسَاءَنَا وَنِسَاءَكُمْ وَأَنفُسَنَا وَأَنفُسَكُمْ ثُمَّ نَبْتَهِلْ فَنَجْعَلْ لَعْنَةَ اللَّهِ عَلَى الْكَاذِبِينَ۔ اے رسول ان کو بلا لیں، آپ اپنے بیٹے بیٹیوں کو لے کر کے آئیں، اپنی عورتوں کو لے کر کے آئیں، اور خود جائیں اور ان سے بھی کہیں کہ تم بھی اپنے بیٹے بیٹیاں لے آؤ، اپنی عورتیں لے آؤ، بیٹھیں گے میدان میں، اللہ سے دعا کریں گے کہ جو جھوٹا ہے اس پر لعنت بھیج۔ اتنا ہی میرے آقا کو حکم آیا تھا۔ حضور گئے نجران کے عیسائیوں کے پاس، چلو بلاؤ، مباہلہ کرتے ہیں، ایک مناظرہ ہوتا ہے جو ڈیبیٹ کیا جاتا ہے، مباہلے میں ڈیبیٹ نہیں، سیدھے میدان میں، عمل کے میدان میں بات نہیں کی جاتی۔ حضور آئے کس کو لے کر؟ سیدہ کائنات فاطمۃ الزہرا، حسن مجتبیٰ کو، حسین اعظم کو، مولا علی کرم اللہ وجہہ کریم کو، 5 لوگ آئے تھے۔ نجران کے عیسائیوں نے پہلے تو مان لیا تھا چیلنج، جب یہ نورانی چہرے دیکھے تو عیسائیوں کے ایک بوڑھے پادری نے کہا اے نادانو، کس کو تم نے مباہلے کے لیے بلا لیا؟ اگر اس رسول نے ہاتھ اٹھا دیا تو قیامت تک تمہاری نسلیں باقی نہیں رہیں گی۔ اور مجھے
میرے مصطفیٰ کے اس مباہلے کی برکت سے یقین ہے، لیکن میرے مصطفیٰ کی نسبت میرے ساتھ موجود ہے، میرے پیر و مرشد کی نسبت میرے لیے کافی ہے۔ انشاءاللہ العزیز مباہلے کے لیے فقیر حاضر ہوگا، جواب آ جائے اے سنی مسلمانوں انتظار کرو، اب لڑائی آر پار کی ہو جاتی، دیکھا جائے گا کس کا دین حق ہے، کس کی کتاب حق ہے، کس کا رسول حق ہے، اسی بات پر خاتمہ ہوگا۔ وآخر دعوانا